ٹیکر سے 60 سال گاڑی کی ٹیکس کو ایک تیز رفتار گاڑی کی ٹیکر سے 60 سالہ شخص عمران عارف اور ان کی 22 سالہ بیٹی آمنا جام بحق جبکہ 5 دیگر زخمی ہو گئے تھے. پولیس کی ابتدائی تفتیش میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ ڈرائیور نتاشا دانش تیز یعنی قتل بسبب پر دفعہ 322 ہو یعنی قتل ملزمہ پر دفعہ 322 یعنی قتل بسبب کے تحت مقدمہ درج کیا گیا اور عدالت نے 14 روز کے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. واقعے کی ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد لوگوں کی جان اوسے کا اظہار کیا گیا. جہاں لوگوں نے ملزمہ کو سزا دینے کا مطالبہ کیا وہیں ایسی معلومات بھی سامنے آئیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا. سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اور واٹس ایپ پر یہ افواہیں بھی پھیلتی ہوئی نظر. ایک تصویر وائرل ہوئی تبھی فرار کروا دیا گیا ہے. اس کے علاوہ سوشل میڈیا پر نتاشا کی ایک تصویر وائرل ہوئی جس میں ملزمہ کو ایک عدالت کے باہر اکلا کے ہمراہ کھڑے دکھایا گیا اور انہوں نے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے وکٹری کا نشان بھی بنایا ہوا ہے. اگر اس تصویر کو غور سے دیکھا جائے تو نظر آئے گا کہ نتاشا کے بالکل عقب میں ایک عمارت کا جس پر بڑے بڑے انگریزی حروف میں کورٹ لکھا ہوا ہے. امید میئر آسما شیرازی جیسے صحافیوں سمیت کئی افراد نے ایکس پر مذکورہ تصویر شیئر کرتے ہوئے انصاف کی فراہمی پر سوال اٹھایا جنہیں حقیقت